बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके आले पाक पर। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मेरा नाम नवीद अब्बास है, आप देख रहे हैं डॉक्टर नवीद फ्रूट मंडी के साथ। नाज़रीन, मेरे तमाम नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश है कि मेरे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर किया कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया कीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुँच सके। नाज़रीन, आज का मेरा जो टॉपिक है वो ईरान के हवाले से है। चूँकि हमारे फ्रूट मंडी के अक्सर ताजरों का जो हमारी कम्युनिटी है जिसमें खजूर का काम करने वाले हैं, उनका ईरान के साथ कंसर्न ज़्यादा है, ईरान के साथ काम ज़्यादा है। यहाँ से मैंगोज़ और यहाँ से जो केला बनाना वगैरह भिजवाते हैं वहाँ, और चावल जाते हैं, एक्सपोर्ट होते हैं, उसके बदले में वहाँ से खजूर इंपोर्ट करते हैं। तो इस हवाले से काफ़ी कंसर्न्स होते हैं कि ईरान के जो नई अपडेट्स हैं उसके हवाले से भी अपडेट किया जाए। तो आज चूँकि नाज़रीन का आज मेरा व्लॉग भी थोड़ा सा लेट हुआ, एक जो बीबीसी की रिपोर्ट थी उस हवाले से उसको मैंने वेरीफाई अपने सोर्सेज से भी करने की कोशिश की ताकि हम किसी ऐसे ही ख़बर को उठा के ना चला दें, उसके बारे में प्रॉपर उसको हम वेरीफाई करते चलें। तो इसमें ईरान जो है ना नाज़रीन, वो रूस से जो लड़ाका तैयारे हैं वो ख़रीदने में दिलचस्पी ज़ाहिर की है बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक। और दूसरी एक चीज़ को डिस्कस किया है कि ईरान का रूस के साथ वो रिश्ता क्या है, रूस ईरान को क्यों सपोर्ट करना चाह रहा है, ख़ासकर इसराइल के साथ ये जो तनाव चल रहा है, जंग की सी सूरत हाल है, और इसराइल ईरान से क्यों जो है ना वो थोड़ा सा कंफ्यूज भी है, डरा हुआ भी है। ये नाज़रीन इसकी पे भी बहस करते हैं। और तीसरा ये है कि रूस और अमेरिका में तनाव की वजह क्या है, और इस वजह का जो है वो तनाव की जो है वो रूस क्या फ़ायदा उठा रहा है और उसका झुकाव ईरान की तरफ क्यों है। जी तो नाज़रीन, सबसे पहले जो ईरान और रूस की जो है उसके रिश्ते की अगर हम बात करें, देखिए कोई मजहबी एज सच रिश्ता तो है नहीं, और डिफेंस और टेक्नोलॉजी में जो है ना वो रूस और ईरान आपस में बहुत अच्छा तावन करना चाह रहे हैं। रूस ईरान को बहुत ज़्यादा सपोर्ट किस लिए करना चाह रहा है, वो ये है कि इस तावन की असल वजह यह है कि जब 2022 में रूस ने यूक्रेन पर हमला किया तो उसमें जो सबसे ज़्यादा यूक्रेन के अंदर जो टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है जो रशिया से बचने की, वो इसराइल अपनी पूरी टेक्नोलॉजी को वहाँ यूटिलाइज कर रहा है, जिसका नुकसान जो रूस समझता है कि ये जितनी भी हमारी जो इस वॉर को, ये जंग में जो है वो वक्फा आ रहा है, ये जंग लंबी होती जा रही है, उसकी मेन वजह वो समझता है कि इसराइल उसको हेल्प कर रहा है। इसराइल ने वहाँ पे अपने जो है वो जो फर्दी नफरी वो भिजवाई हुई है अलल ऐलान, और ये सारा कुछ वो अमेरिका की शय पे कर रहा है, क्योंकि जो इसराइल है वो अमेरिका का एक किस्म का बदमाश बना हुआ है। इसी सूरत में वो जिस जिस जगह पे अमेरिका को चाहिए होता है वो इसराइल को आगे लगा देता है। ऐसे ही वो अमेरिका और ईरान के तनाव में इसराइल को यूटिलाइज कर रहा है, और इसी वजह से रूस जो है वो चाहता है कि ईरान को मुकम्मल तौर पर जो जो सपोर्ट वो चाहते हैं, वो पिछले दिनों में रूस के वज़ीर ख़ारजा ने भी अमेरिका का दौरा की ईरान का दौरा किया। वहाँ पे उन्होंने हर तरह की, बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने पूरे अपने जो रशिया का एक त्यारा है सकोही Su-35, ये त्यारे उन्होंने अपना जो है ईरान को बेचने की पूरी जो है ना वो उन्होंने रजामंदी ज़ाहिर की, और साथ ही ईरान ने भी उसको जो है परचेज़ करने की, ख़रीदारी करने की रजामंदी ज़ाहिर की। और नाज़रीन, यही वजह है कि ईरान बाकी चीज़ों में तो काफ़ी हद तक बीबीसी की रिपोर्ट के मुताबिक वो अपना आगे है, वो हर चीज़ अपने मिसाइल सिस्टम में भी आगे है, हर चीज़ में, सिर्फ फ़ज़ाइया उसके पास बहुत कमज़ोर है, जो कि 1979
کی اس سے پہلے کی بلکہ جو ہے 71 کی اس سے پہلے کی جو چیزیں اس کے پاس ہیں، جو رشیا سے کچھ طیارے خریدے ہوئے ہیں، جو انڈیا سے، یعنی وہ فضائی حدود میں بہت کمزور تھا فضائی لیول میں، تو اس کے لیے اس کے توڑ کے لیے ایران نے جو ہے وہ رشیا سے سکوئی Su-35 خریدنے کی جو ہے وہ رضامندی ظاہر کی ہے بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق۔ جو تو ناظرین اگر دیکھا جائے تو اسی وجہ سے اسرائیل بھی تھوڑا سا کنفیوز ہے، اسرائیل بھی پیچھے ہٹا ہوا ہے کہ اگر یہ چیز اس کے پاس آ جاتی ہے تو وہ فضائی حدود میں بھی کافی حد تک جو ہے نا وہ اپنا مضبوط ہو جائے گا، اور وہ اس چیز سے اسرائیل بھی خائف ہے۔ دیکھیں یہ جو Su-35 ہے یہ بھاری بھرکم جو ہے نا مطلب کہ ہے یہ، اور 70 فٹ سے زیادہ لمبا ہے، اور اس کا وزن 35 ٹن تک جا سکتا ہے فضا میں، یعنی یہ اچھا خاصا جو ہے نا وہ رشیا کا لڑاکا طیارہ ہے، اور یہ بڑی اچھی، اور اس کی سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس میں 2 انجن کام کرتے ہیں، اور یہ اتنا زبردست ہے کہ پلک جھپکتے ہی اپنی سمت کو تبدیل کر سکتا ہے، یعنی فرنٹ جاتا ہوا بیک لیفٹ رائٹ بھی ہو سکتا ہے، اور اتنا یہ جدید ترین لڑاکا طیارہ ہے۔ اگر یہ لڑاکا طیارہ ایران کے پاس آ جاتا ہے تو ایران کی فضائی جو ہے کیپیسٹی اس میں بہت زیادہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جو ہے نا ایران کو اس میں بڑی ایک انرجی آ گئی ہے کہ اگر وہ یہ چیز پرچیز کر لیتا ہے، خرید لیتا ہے رشیا سے، اور اس کو جو ہے نا وہ اس میں اپنی فضائی جو حدود ہے اس کی حفاظت کرنا، فضائی ٹیکنالوجی کی حفاظت کرنا، فضائی اپنی حدود کی اور اپنے ملک کی حفاظت کرنا بہت حد تک آسان ہو جائے گا۔ تو یہ ناظرین اصل میں یہ لڑاکا طیارے تو بنائے گئے تھے مصر کے لیے، تو مصر کو چونکہ یہ فروخت نہیں ہو سکے رشیا کی طرف سے، یا ان کا معاہدہ نہیں ہو سکا، لیکن ایران کو اس کی بہت زیادہ سپورٹ ہے۔ تو جو ہمارے جو تاجر حضرات ہیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ دیکھیں ناظرین سب سے زیادہ جنگیں آج کل جو لڑی جاتی ہیں وہ مینٹل کیپیسٹی پہ ہوتی ہیں، کہ کسی ملک کے اندر اپنے آپ کو، دیکھیں جیت یا ہار یہ تو اس کے نصیب کی ہوتی ہے، اس کے مقدر کی ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر مینٹل کیپیسٹی اتنی ہونی چاہیے کہ ہمارے پاس جو چیزیں اویلیبل ہیں، ہمارا ہر فیلڈ سیکیور ہے، ہمارا فضائی، ہمارا جو ہے بری بحری ساری چیزیں سیکیور ہیں۔ تو فضائی لحاظ سے ایران کمزور تھا، تو اس کی چونکہ اب رشیا کی طرف سے یہ سکوئی Su-35 آنے سے، اگر وہ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق وہ رشیا دینے کو تیار ہے، ایران لینے کو تیار ہے، اگر یہ اس کو مل جاتا ہے تو میرے خیال سے یہ اس کے لیے بہت بڑی اچیومنٹ ہوگی۔ اور میں ناظرین اگر یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے حوالے سے چونکہ ایران بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ کافی حد تک جو ہے وہ مطمئن ہے، اور اسرائیل بھی کافی حد تک ڈرا ہوا ہے، لیکن اگر ایسا نہ ہوتا تو آج تک جو ہے نا وہ کوئی نہ کوئی اسرائیل کی طرف سے ڈائریکٹ ایران پہ حملے کی بھی کوئی نہ کوئی آپ کو خبر دیکھنے کو مل جاتی۔ تو یہ ابھی تک چونکہ جو محفوظ ہیں، جو بچے ہوئے ہیں، اسرائیل بھی ڈرا ہوا ہے، تو اسی وجہ سے ہے۔ تو ناظرین میرے اس پروگرام کو آج کا میرا یہ ٹاپک تھا کہ آپ لوگوں کو بتایا جائے کہ جو ہمارے ایران سے کام کرنے والے تاجر حضرات ہیں کہ ایران ذہنی طور پر بالکل مطمئن ہے، اس کی جو فضائی حدود کی اپنی اس کیپیسٹی ہے اس میں مکمل طور پر اضافہ ہونے جا رہا ہے۔ بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق وہ روس سے سکوئی Su-35 خریداری کرنے کے لیے بالکل تیار ہے، اور رشیا بھی اس کو دینے کے لیے تیار ہے۔ تو ناظرین اس کی فضائی حدود جو ہے وہ کافی حد تک سیکیور ہو جائے گی۔ آپ لوگ بے فکر ہو کے کام کریں، اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ ہے، اور ایران کا بھی اس میں جو ہے وہ پورا ذہنی طور پہ وہ مطمئن ہے۔ تو ناظرین آج کا میرا یہ ویلاگ دیکھنے کا آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔ میرے اس پروگرام کو ویلاگ کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کیجئے تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ آج کا میرا پروگرام اتنا ہی، نیکسٹ کسی اور ویلاگ میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔